بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کل صبح سویرے الحرمین فریش پروڈکٹس کی طرف سے ہمیں بہت ساری کھانے پینے کی اشیاء موصول ہوئی۔ یہ دیکھیں، یہ بھجوایا ہے ہمیں حیدرآباد سے سجاد خان مظاہری صاحب نے۔ کھانے پینے کی اشیاء میں دیسی گھی ہے، خالی دیسی گھی، اور اسی طرح شہد ہے، یہ جنگلی شہد ہے 3-4 قسم کا، اور یہ مزیدار اچار ہے گھر کا بنا ہوا، اور اسی طرح یہ پتی ہے، زبردست قسم کی پتی ہے، معیاری پتی، اور اسی طرح یہ اور بھی چیزیں ہیں مختلف۔ تو بہت سارے کھانے پینے کی انہوں نے یہ چیزیں ہمیں بھجوائی ہیں۔ یہ چیزیں ہم پہلے بھی استعمال کر چکے ہیں، دیسی گھی ہمیں بہت پسند آیا، ہم اپنے گھر میں یہی استعمال کرتے ہیں، اور اسی طرح شہد بھی ہم یہی استعمال کرتے ہیں۔ آپ الحرمین فریش پروڈکٹ کی یہ مختلف اشیاء استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئیں گی، اور سستے بھی ہیں، معیاری بھی ہیں، ذائقہ دار بھی ہیں، اور اس کے جو ملنے کا طریقہ ہے وہ بھی آسان ہے۔ ویڈیو کے آخر میں نمبر دیے جا رہے ہیں، آپ اس نمبر پر رابطہ کریں، واٹس اپ پر رابطہ کریں، یا فیس بک پر واٹس اپ کریں، یا ای میل کے ذریعے سے رابطہ کریں، کہ وہ یہ ساری چیزیں آن لائن آپ کے گھر بھجوا دیں گے۔